बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपको हज़रत अबू दिस्मा वहशी बिन हरब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का एक वाक़या सुनाती हूँ। वो कौन शख्स है जिसने ग़ज़वा उहद में हज़रत हमज़ा बिन अब्दुल मुत्तलिब को कत्ल करके रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिल दुखाया था। फिर जंगे यमामा में मुसलमान कज़ाब को कत्ल करके मुसलमानों के दिलों को ठंडा किया। वो थे वहशी बिन हरब, जिनकी कुनियत अबू दिस्मा थी। इनकी तरफ एक बड़ी दर्दनाक दास्तान मंसूब है। अबू दिस्मा वहशी बिन हरब बयान करते हैं कि मैं कुरैश के एक सरदार हबीब बिन मोतम का ग़ुलाम था। ग़ज़वा बदर में इसके चचा तमीमा बिन अदी को हमज़ा बिन अब्दुल मुत्तलिब ने कत्ल कर दिया। इससे मेरे मालिक को बहुत गम लाहक हुआ और इसने लातो अज़ा की कसम खाई कि मैं अपने चचा के कातिल से ज़रूर बदला लूँगा। इसके बाद वो हज़रत हमज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को कत्ल करने के लिए गात में लगा रहा। अभी ज़्यादा वक्त ना गुजरा था कि कुरैश रसूल मुक़द्दस हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़िलाफ़ नबरत आज़मा होने और बदर के मक़तूलैन का बदला चुकाने के लिए नए जोशो वलवले से ग़ज़वा उहद की तैयारी करने लगे। लश्कर को तरतीब दिया, मऊनैन को जमा किया, तैयारी मुकम्मल की। लश्कर की क़ियादत अबू सुफ़ियान बिन हरब के सुपुर्द की। इस मुहिम के लिए रवाना हो गए। अबू सुफ़ियान ने इस मौके पर कुरैश की इन बेगमात को भी हमरा ले लिया जिनके खावंद, बाप या भाई कत्ल हो चुके थे, ताकि ये मैदान जंग में लड़ाई करने वालों के हौसले बुलंद करें। मैदान से भागने की सूरत में ये बेगमात रास्ते में खड़ी होकर इन्हें आर दिलाएं। इन बेगमात में अबू सुफ़ियान की बीवी हिंदा बिनते अतबा पेश थी। इसका चचा, बाप और भाई ग़ज़वा बदर में कत्ल कर दिए गए थे। अबू दिस्मा फरमाते हैं, जब ये लश्कर रवाना हुआ तो हबीब बिन मोतम ने मेरी तरफ देखा और कहा, अबू दिस्मा, क्या तू ग़ुलामी से छुटकारा चाहता है? मैंने कहा, मुझे कौन ग़ुलामी की ज़ंजीर से आज़ाद कराएगा? इसने कहा, मैंने कहा, वो कैसे? इसने कहा, अगर तू हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा हमज़ा बिन अब्दुल मुत्तलिब को कत्ल कर दे तो तू आज़ाद होगा। मैंने पूछा, इस अहद को पूरा करने की ज़मानत कौन देगा? इसने कहा, जिसको तू चाहे। मैं तमाम लोगों के सामने गवाही देता हूँ कि मैं इस अहद को निभाऊंगा। मैंने कहा, ठीक है, मुझे मंजूर है। मैं एक हबशी इंसान था। नेज़ाबाजी, तीर अंदाजी और खंजर और कुल्हाड़ी चलाने का बहुत बड़ा माहिर था। मेरा निशाना कभी खता न जाता। मैंने अपनी कुल्हाड़ी पकड़ी और लश्कर के साथ हो लिया। लश्कर के पीछे पीछे बेगमाते कुरैश के साथ खरामा चल रहा था। मुझे जंग से कोई ज़्यादा दिलचस्पी ना थी। जब भी मेरा अबू सुफ़ियान की बीवी हिंदा के पास से गुज़र होता या वो मेरे पास से गुज़रती और धूप में मेरी कुल्हाड़ी का लश्कारा देखती तो बेसाख्ता पुकार उठती, अबू दिस्मा, आज मक़तूलैन बदर का बदला चुकाकर कलेजे को ठंडा कर दें। जब हम ओहद के मुकाम पर पहुँचे, दोनों फ़ौजों में घुमसान कारण पैदा हुआ तो मैं हमज़ा बिन अब्दुल मुत्तलिब की तलाश में निकला। मैं इन्हें पहले से पहचानता था। वो किसी से भी मख्फी ना थे, क्योंकि वो हर दम अपनी पगड़ी में शितर मुरक्का पर पेवस्त किए रखते थे और ये इस दौर में अरब के जंगजू बहादुरों की अलामत हुआ करती थी। थोड़ी ही देर के बाद मैंने देखा, अमीर हमज़ा शमशीर जनी करते हुए और मद्दे मुकाबल के तहत करते हुए नीचे उतर रहे हैं। कोई इनके सामने ठहरने और साबित कदम रहने की सकत नहीं रखता। वो कुश्तियों के पश्ते पलटते हुए तेज़ी से आगे बढ़ रहे थे। मैं इन्हें देखकर एक दरख्त की ओट में छुप गया और शर्त बांध ली कि जो ही मेरे करीब आएँ तो इन पर यकदम हमला कर दूँ। इतने में कुरैश का शाह सवार सुबाह बिन अब्दुल अज़ा मैदान में उतरा और पुकारने लगा, अरे हमज़ा, मेरे मुकाबले में आओ। अमीर हमज़ा ये चैलेंज सुनकर इसके मुकाबले में उतरते हुए कहने लगे, मुशरका के बेटे, इधर आ। और बड़ी बुरक रफ्तारी से तलवार का एक ऐसा ज़ोरदार वार किया कि वो चश्मे ज़दर में इनके कदमों में ढेर हो गया और मैंने मौका पाते ही अचानक अपनी कुल्हाड़ी से इन पर ज़ोरदार वार किया और मेरी कुल्हाड़ी ने इनके पेट के निचले हिस्से को काटते हुए दोनों टांगों को चीर कर रख दिया। मेरी तरफ वो 2 कदम जोश से चले, लेकिन टांगों ने साथ न दिया और वहीं गिर पड़े। कुल्हाड़ी इनके जिस्म में पेवस्त थी। जब मुझे यकीन हो गया कि वो फौत हो गए हैं तो मैं इनकी लाश के पास आया, कुल्हाड़ी निकाली और खेमों में जाकर बैठ गया। मुझे इससे ज़्यादा लड़ाई में कोई दिलचस्पी ना थी। मैंने तो इन्हें सिर्फ इस लालच में कत्ल किया कि मुझे आज़ाद कर दिया जाए। फिर इसके बाद गुमसानत कारण पड़ा
لڑائی کا تنور گرم ہو گیا، چیخ و پکار آسمان کو چھونے لگی۔ صحابہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لڑائی کی لپیٹ میں آ گئے، ان میں سے کافی تعداد میں شہید ہو گئے۔ اس نازک موقع پر ہندہ بنت عقبہ دیگر بیگمات قریش کو اپنے ساتھ لے آئی، مسلمانوں کی بکھری ہوئی لاشوں کے پاس گئی، انہوں نے ان کے پیٹ چاک کر دیے، آنکھیں نکال دی، ناک کاٹ ڈالے، پھر ان کے ہار اور بالیاں بنا کر زیورات کی جگہ پہن لی۔ ہندہ نے اپنا سونے کا ہار اور بالیاں مجھے دیتے ہوئے کہا، ابو دسمہ یہ تیرا انعام ہے، اسے سنبھال کر رکھنا، یہ میرا بڑا قیمتی زیور ہے۔ جب لڑائی ختم ہو گئی تو میں لشکر کے ساتھ مکہ معظمہ واپس لوٹ آیا تو حبیب بن موتم نے اپنا وعدہ پورا کرتے ہوئے مجھے آزاد کر دیا۔ میں آزاد تو ہو گیا، لیکن میں نے دیکھا کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعوت تیزی سے پھیل رہی ہے اور مسلمانوں میں دن بدن اضافہ ہو رہا ہے۔ جوں جوں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا پیغام چار سو پھیلنے لگا، تو مجھ پر خوف و ہراس کے بادل منڈلانے لگے، مجھے اپنی جان کا خطرہ لاحق ہو گیا۔ میں مسلسل اسی حالت میں مبتلا رہا، یہاں تک کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فاتحانہ انداز میں ایک لشکر جرار لے کر مکہ معظمہ میں داخل ہوئے۔ یہ منظر دیکھ کر میں امن کی تلاش میں طائف کی طرف بھاگ نکلا، لیکن تھوڑے ہی عرصے کے بعد باشندگان طائف بھی اسلام کی طرف مائل ہو گئے۔ انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ملاقات اور دائرہ اسلام میں داخل ہونے کا اعلان کرنے کے لیے ایک وفد تشکیل دیا۔ یہ صورتحال دیکھ کر میرے ہاتھوں کے طوطے اڑ گئے، زمین باوجود کشادگی کے مجھ پر تنگ ہو گئی، میری گلو خلاصی کے تمام راستے بند ہوتے دکھائی دینے لگے۔ میں سوچنے لگا کہ اب شام، یمن یا کسی اور ملک کی طرف بھاگ جاؤں۔ باخدا میں اسی حزن و ملال میں مبتلا تھا کہ میری حالت زار دیکھ کر ایک خیر خواہ کو مجھ پر ترس آ گیا اور اس نے کہا، ارے وحشی بن حرب، اللہ کی قسم، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایسے شخص کو قتل نہیں کرتے جو کلمہ طیبہ پڑھ کر دائرہ اسلام میں داخل ہو جاتا ہے۔ اور اس کی یہ بات سن کر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تلاش میں سوئے یثرب روانہ ہو گیا۔ جب میں وہاں پہنچا تو مجھے معلوم ہوا کہ آپ مسجد میں تشریف فرما ہیں۔ میں آنکھ بچاتے ہوئے بڑی احتیاط سے مسجد میں داخل ہوا اور آپ کے سامنے کھڑے ہو کر آواز پکار اٹھا، میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود حقیقی نہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کے بندے اور رسول ہیں۔ جب آپ نے میری زبان سے کلمہ شہادت سنا تو اپنی نگاہیں میری طرف اٹھائیں، جب مجھے دیکھا تو نظریں دوسری طرف پھیر لیں اور فرمایا، تم وحشی ہو؟ میں نے عرض کی، ہاں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ آپ نے فرمایا، بیٹھو اور مجھے بتاؤ کہ امیر حمزہ کو تو نے کیسے قتل کیا تھا۔ میں نے وہاں بیٹھ کر پورا واقعہ بیان کر دیا۔ جب میرا بیان ختم ہوا تو آپ نے غصے سے اپنا چہرہ مبارک دوسری طرف پھیرتے ہوئے کہا، وحشی، تم پر افسوس ہے، میری نظروں سے دور ہو جاؤ، آج کے بعد میں تجھے نہ دیکھوں۔ اس دن سے میں آپ کی نگاہوں سے ایک طرف رہنے لگا۔ جب صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے سامنے بیٹھ جاتے تو میں آپ کے پیچھے بیٹھ جاتا کہ کہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نظر مبارک مجھ بدرسی پر نہ پڑ جائے اور اس طرح مجھے دیکھ کر آپ کو تکلیف نہ ہو۔ میں مسلسل اسی المناک حالت میں مبتلا رہا، یہاں تک کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے خالق حقیقی سے جا ملے۔ پھر اپنی داستان بیان کرتے ہوئے وحشی بن حرب نے کہا، باوجود یقین میں جانتا تھا کہ اسلام پہلے تمام گناہوں کو مٹا دیتا ہے، پھر بھی وہ گناہ جرم جس کا میں نے ارتکاب کیا تھا، وہ بڑی مصیبت جس میں مسلمانوں کو میں نے مبتلا کیا تھا، وہ میرے نہا خانہ دل سے کبھی محو نہ ہوتا۔ اب میں شدت سے اس موقع کی تلاش میں رہنے لگا کہ اس جرم کا کفارہ ادا کر سکوں۔ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا وصال ہو گیا، حضرت ابوبکر امیر المومنین بن گئے تو مسلمہ کذاب کے ساتھی بنو حنیفیہ مرتد ہو گئے۔ خلیفہ اول نے مسلمہ سے نبرد آزما ہونے اور اس کی قوم بنو حنیفیہ کو دین الہیہ کی طرف واپس لانے کے لیے لشکر تیار کیا۔ میں نے اپنے دل میں سوچا، اب موقع ہے کہ میں اپنے ارمان پورے کروں اور پچھلے سارے دھونے دھو ڈالوں۔ پھر میں لشکر اسلام کے ساتھ ہو لیا، اپنی وہی کلاڑی ہاتھ میں لی جس کے ساتھ سید الشہداء امیر حمزہ کو قتل کیا تھا، اور میں نے قسم کھا لی کہ یا مسلمہ کذاب کو قتل کروں گا ورنہ جام شہادت نوش کروں گا۔ جب مسلمانوں نے مسلمہ اور اس کے لشکر پر گلستان موت میں زوردار حملہ کیا، دشمنان خدا کے گوشت کے ٹکڑے فضا میں اڑنے لگے،
میں مسلمہ کے انتظار میں تھا۔ اسے ایک جگہ ہاتھ میں تلوار لیے کھڑا ہوا دیکھا اور ایک انصاری کو دیکھا کہ وہ بھی میری طرح گات لگائے کھڑا ہے۔ ہم دونوں اس کو قتل کر دینا چاہتے تھے۔ میں نے آگے بڑھ کر زور سے کلہاڑی چلائی جو اس کے بدن میں پیوست ہوگی۔ اتنے میں انصاری نے اس پر تلوار کا وار کیا۔ اب اللہ ہی بہتر جانتا ہے کہ ہم میں سے کس کے وار سے وہ واصل جہنم ہوا۔ اگر وہ میرے وار سے قتل ہوا تو میں کہنے میں حق بجانب ہوں گا کہ میں نے اپنی زندگی میں امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک پروکار شخصیت کو قتل کیا اور ایک بدترین خلائق شخصیت کو بھی تحت کیا۔ جزاک اللہ۔